बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर बॉयज़, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सेकेंड ईयर बॉयज़ मुताला पाकिस्तान की यूनिट नंबर 2 में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो हम लोग जो बॉयज़ हम लोग पढ़ रहे थे पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल के बारे में, जिनमें हम लोगों ने अपने पिछले जो लेक्चर्स थे उनमें जो है वो थोड़ा थोड़ा करके इन जो मसाइल थे इनको हम लोगों ने एक्सप्लेन किया था। तो आज उसमें जो मसाइल में जो सबसे इम्पोर्टेंट जो था वो चीज़ थी हमारे पास रियासतों के इल्हाक का मसला, कि किस तरह से जो रियासतें थी उनका इल्हाक होना था। तो तकसीम हिंद के वक्त हिंदुस्तान में तकरीबन 562 छोटी बड़ी रियासतें थी। ये रियासतें वो थी जहाँ नवाब या राजे जो थे वो दाखिली तौर पर हुक्मरान थे। इन पर कंट्रोल बरतानी हुकूमत को हासिल था। रियासतों में बरसगीर की कुल आबादी का 1/4 रिहाइश पजीर था और 1/3 इलाके पर ये मुश्तमिल थी। आज़ादी की मंजिल करीब आई तो रियासतों के मुस्तकबिल के बारे में भी सोचा जाने लगा। काबीना मिशन प्लान के हवाले से रियासतों के हुक्मरानों को कहा गया कि वो मुस्तकबिल में अपनी हैसियत और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दस्तूर साजी के अमल में शरीक हों। हुक्मरानों को भी काबीना मिशन ने यह तलकीन की कि वो फैसला करते वक्त अपने अवाम की पसंद और मजहबी रिश्तों का ध्यान रखें। हुकूमत बरतानिया ने क्या किया कि 20 फरवरी 1947 को इंडिया और इंडियन रियासतों पर अपना कंट्रोल उठा लेने का ऐलान किया। इसी ऐलान के तहत रियासतों ने हिंदुस्तान या पाकिस्तान से होने का फैसला कर लिया। तो जो कानून आज़ादी हिंद 1947 के मुताबिक इन्हें इख्तियार दिया गया कि वो पाकिस्तान या भारत जिसके साथ शामिल होना चाहें, इलाका फ़ैसला करना चाहें तो कर सकते हैं। और इलाका फ़ैसला करते वक्त जो वालियान रियासत यानी जो रियासत के वाली होंगे उनको मशवरा दिया गया कि वो रियासत की जोग्राफियाई हैसियत और रियाया की ख्वाहिशात और रुझानात को मद्देनज़र रखें। क्या मैं पाकिस्तान बनने तक माँ सिवाय सिर्फ हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर के बाकी जितनी भी रियासतें थी खुशसलूबी के साथ भारत या पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर चुकी थी। लेकिन ये है कि ये जो चंद रियासतें थी ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी का बायस बन गई। अब जो हमारे पास सबसे पहले आ जाती है वो है जी रियासत हैदराबाद यानी दक्कन की रियासत। रियासत हैदराबाद हिंदुस्तान की अहम तरीन रियासतों में से थी। इसका वाली जो था निज़ाम मुसलमान था लेकिन आबादी हिंदू अक्सरियत पर थी और निज़ाम जो था वो अवाम में बहुत हरदिल अजीज़ था। रियासत की माली हालत भी अच्छी थी। इस लिहाज से वो चाहता था कि निज़ाम जो था वो निज़ाम हैदराबाद चाहता कि वो आज़ाद हैसियत से अपनी रियासत को बरकरार रखे और किसी के साथ इलाक़ ना करे। जब 3 जून मंसूबे के तहत फैसला हुआ तो निज़ाम हैदराबाद ने वाइसरॉय लॉर्ड माउंटबेटन से रिक्वेस्ट की कि रियासत को जुमेरियन हैसियत दी जाए, लेकिन वो ना माना। लॉर्ड माउंटबेटन के जाने के बाद हैदराबाद के निज़ाम पर भारत में शामिल होने का दबाव बढ़ गया। रियासत की नाकाबंदी कर दी गई और फ़ौजी मुहिम की तैयारियां शुरू कर दी गई। 24 अगस्त 1948 को रियासत हैदराबाद ने भारत के ख़िलाफ़ अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल में शिकायत दर्ज करा दी, लेकिन इससे पहले कि सिक्योरिटी कौंसिल शिकायत सुनने के लिए तारीख मुकर्रर करती, भारत ने हैदराबाद में फ़ौज कशी कर दी। हैदराबाद की रियासती अफवाज ने मुख्तसर मुकाबले के बाद हथियार डाल दिए और यूँ रियासत हैदराबाद को बज़ोर शमशीर भारत में शामिल कर लिया गया। ठीक हो गया। ये तो थी हमारे पास हैदराबाद की। अब आ जाती है जूनागढ़ की। जूनागढ़ कराची के साहिल से 480 किलोमीटर के फासले पर एक छोटी सी रियासत थी। हालांकि इसमें आबादी जो ज़्यादातर थी हिंदुओं की थी, लेकिन इसका जो सरबराह था वो मुसलमान था और उसने पाकिस्तान ने कहा कि भारत ने
ریاست کے والی نے 15 اگست 1947 کو ریاست کا نظام پاکستان کے ساتھ الحاق کا اعلان کر دیا۔ کچھ ہفتوں کے بعد بھارت نے ریاست پر فوج کشی کر کے ریاست کا کنٹرول سنبھال لیا۔ تیسرے نمبر پہ جو سب سے امپورٹنٹ تھی وہ تھی ہمارے پاس جموں اینڈ کشمیر کی ریاست۔ جموں و کشمیر رقبے کے لحاظ سے بھارت کی تمام ریاستوں سے سب سے بڑی تھی، جس کا کل رقبہ 1,35,900 مربع کلومیٹر اور آبادی اس کی 1947 کی مردم شماری کے مطابق 400 ملین لوگوں پر مشتمل تھی۔ اچھا، اب یہ تھا کہ جو آبادی کا بڑا حصہ جو تھا نا، تقریباً 77% لوگ مسلمان تھے، اور برطانوی حکومت نے اس ریاست کو ایک ڈوگرا راجہ جو تھا گلاب سنگھ، اس کے پاس صرف 75 لاکھ میں فروخت کر دیا تھا، اور ڈوگرا راجہ جو گلاب سنگھ تھا اور اس کے جانشینوں نے مسلم ریاست پر ظلم و جبر کے پہاڑ توڑے۔ معمولی جرائم کی پاداش میں مسلمانوں کو کڑی سزائیں دی جاتی۔ تنگ آ کر 1930 میں کشمیری مسلمانوں نے ڈوگرا راج کے خلاف آزادی کی تحریک شروع کی، لیکن برطانوی حکومت کی مدد سے راجہ نے عوامی تحریک کو سختی سے کچل دیا۔ یہاں پر اب کہتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر جغرافیائی اور ثقافتی اور مذہبی اعتبار سے پاکستان سے بہت قریب رہی۔ پاکستان کو سیراب کرنے والے اکثر دریا کشمیر سے نکلتے ہیں، اور قیام پاکستان کے وقت مہاراجہ ہری سنگھ چاہتا تھا کہ وہ اپنی ریاست کی آزادانہ حیثیت برقرار رکھے، تاہم ریاست کا مستقبل ابھی واضح نہیں تھا، اس لیے مہاراجہ کسی آخری فیصلے تک دونوں ممالک یعنی پاکستان اور بھارت کے ساتھ معاہدہ جاریہ یعنی حالات کے جوں کے توں رکھنے کا معاہدہ یعنی اسٹینڈ سٹل ایگریمنٹ کرنا چاہتا تھا۔ اگرچہ پاکستان نے مہاراجہ کے ساتھ اس طرح کے معاہدے پر دستخط کیے، لیکن بھارت اس کے لیے تیار نہ ہوا۔ جب قیام پاکستان اور آزادی ہند کی باتیں ریاست پہنچنا شروع ہوئیں تو ریاستی باشندوں بالخصوص مسلمانوں میں ایک بے چینی کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ وہ چاہتے تھے کہ ڈوگرا راجہ کے چنگل سے آزادی حاصل کرے، تاہم جو مہاراجہ اس کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے اس نے اپنے اہلکاروں کے ذریعے تشدد کا راستہ اپنایا، اور ہندو جو راجہ کی نیت سے صاف واقف تھے مہاراجہ کے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، اور پہلی بار کیونکہ کشمیری مسلمان جو ہندو تھے وہ راجہ کے ظلم سے واقف تھے، اس لیے پہلی بار پونچھ کے مقام پر بغاوت کا آغاز ہوا، اس سے حالات خراب ہو گئے۔ تو جب مہاراجہ کے ظلم حد سے بڑھ گئے تو خیبر پختونخوا کے بہادر قبائل جو تھے اپنے کشمیری بھائیوں کی مدد کے لیے تیار ہو گئے۔ قبائلی اور کشمیری مجاہدین کی مشترکہ جدوجہد کے سامنے مہاراجہ کی فوج جو تھی وہ بے بس ہو گئی، اور مہاراجہ سری نگر سے جموں بھاگ گیا اور بھارت سے فوج کی مدد کی اپیل کی۔ اب بھارت کی فوج آ گئی تو اس کے سامنے جو کشمیری مجاہدین اور قبائل جو تھے وہ غیر تربیت یافتہ تھے، ان کے لیے لڑنا مشکل تھا، تو انہوں نے کیا کیا کہ بھارتی فوج نے جو کشمیر کے آزاد کی حصوں پر پیش قدمی کرنا شروع کر دی۔ تو ان حالات میں آزاد کشمیر اور پاکستانی سرحد کے تحفظ کے لیے افواج پاکستان کو بھارتی افواج کی پیش قدمی روکنے کے لیے 1948 میں احکامات صادر کیے گئے، اور یوں بھارت اور پاکستان کی افواج کا پہلی بار سامنا ہوا، یعنی پاکستان اور بھارت کی جو پہلی جنگ تھی وہ 1948 میں ہوئی۔ بھارت پاکستان کے درمیان یہ لڑائی جو تھی 1 جنوری 1949 کو اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق روک دی گئی۔ بھارت جنوری 1948 میں مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں پیش کر چکا تھا۔ اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں دونوں ممالک کے نمائندوں نے اپنے اپنے موقف پیش کیے، جس کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ وہاں کے باشندے استصواب رائے کے ذریعے کریں گے۔ یہ فیصلہ دونوں ممالک بھارت اور پاکستان نے تسلیم کر لیا، لیکن بعد میں بھارت ہیلے بہانے کرنے لگا، اور یوں آج تک کشمیری استصواب رائے کے ذریعے سے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے منتظر ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو اسٹوڈنٹس آج یہ تھا کہ ریاستوں کے الحاق کا مسئلہ، اس میں سے آپ لوگوں نے جو ہے آپ کی جو اسیسمنٹ آئے گی اس کو سالو کرنا ہے، اور اس کا بی اور سی پارٹ جو ہے مجھے آ کے منڈے کو سبمٹ کروانا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔